بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پاس یہ ایک ریسیور ریپیئر کے لیے آیا ہوا ہے، اور اس میں جو ہے یہ بالکل ڈیڈ ہے، کیونکہ 1506 والا کوئی بھی ریسیور جو ہے وہ ریڈ لائٹ نہیں جلاتا۔ پرانے ماڈل میں تو ریڈ لائٹ ہوتی ہی نہیں ہے، کیونکہ جب وہ آتے ہیں تو اس کا ساتھ میں ڈیجٹ بھی آ جاتے ہیں اور لائٹیں بھی آ جاتی ہیں۔ تو میں آپ کو جو ہے وولٹیج چیک کر کے دکھاتا ہوں کہ اس میں کون سا مسئلہ ہے۔ آپ یہ دیکھیں، میں 12 وولٹ چیک کرتا ہوں، 20 وولٹ یہ ٹھیک ہیں، اور یہ 1.8 بھی ٹھیک ہیں، اور یہ ہیں 3.3 یہ بھی ٹھیک، مگر یہاں پہ جو ہے گڑبڑ ہے، کیونکہ یہ 0.6 دے رہا ہے، یعنی کہ 6 دے رہا ہے۔ تو یہ چینج کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آیا اس میں کوئی مسئلہ ہے یا نہیں۔ اور یہ جو ہے سوئچنگ ٹرانزسٹر بھی اوکے ہے بالکل۔ تو اس کو چینج کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمارا ریسیور آن ہوتا ہے یا نہیں۔ اور یہ سکریپ سے جو ہے میں بورڈ اٹھاتا ہوں LCD کا، ٹھیک ہے، یہ آن کر کے آف کر کے بھی میں دکھاتا ہوں آپ کو، بالکل کچھ نہیں ہے، کوئی رسپانس نہیں ہے ریسیور میں۔ تو میں جو ہے کوئی بورڈ اٹھاتا ہوں سکریپ میں سے LCD کا، اس میں سے جو ہے ایک SMD ایسی 5 پن والی مکھی ایسی نکالتے ہیں اور لگاتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ہمارا جو ہے مسئلہ حل ہوتا ہے یا نہیں۔ اور میں پہلے جو ہے اس کو نکال رہا ہوں، اس کو نکال کر باہر رکھتے ہیں، اور دوسرا جو ہے وہ بورڈ سے نکالیں گے اور لگائیں گے اس میں۔ جب یہ نکل جائے گا تو یہ دیکھیں یہ نکل گیا، اور دوسرا جو ہے بورڈ سے نکالتے ہیں، کسی سکریپ بورڈ سے، تو اس میں لگاتے ہیں، کیونکہ ریسیور کو تو اس میں سے آن ہی ہو جانا چاہیے۔ اور میں ڈھونڈ رہا ہوں کچھ سکریپ والی بورڈ جو LCD میں ہوتی ہے نا، وہی سکریپ والی بورڈ ڈھونڈ رہا ہوں، کیونکہ یہ ایک ہی ہوتی ہیں 5 پن والی AC نا، ایک ہی ہوتی ہیں جو اس میں لگتی ہیں، اور دوسرا ریسیور میں لگتی ہیں، ایک ہی ہوتی ہیں۔ اس میں ڈسٹ زیادہ پڑی ہوئی ہے، تو اسی لیے اس کے نمبر وغیرہ بھی نہیں نظر آ رہا ہے۔ بس یہی ہے، نکال کر لگاتے ہیں، اور آپ کے سامنے نکالتے ہیں اور لگاتے ہیں، اور آپ کو وولٹیج بھی چیک کر کے دکھاتا ہوں کہ آیا پورے بنتے ہیں یا نہیں۔ اور یہاں پہ جو ہے نا 1.3 یا 2 وولٹ بننے چاہیے، 1.1 نہیں بننا چاہیے، یعنی کہ 1.1 نہیں بننا چاہیے۔ کیونکہ یہ پاورفل SMD ہوتی ہے جو بازار سے ملتی ہے نا نیو، وہ اتنی اچھی نہیں ہوتی، جو یہ سکریپ میں ملتی ہے نا یہ اوریجنل بھی ہوتی ہیں، اور اس سے جو ہے نا امپیر اور طاقت میں بھی زیادہ ہوتی ہیں۔ اور یہ جو ہے میں 350 پہ جو ہے ہیٹ کو رکھا ہوا ہے، اور 1 پہ جو ہے میں نے ایئر رکھی ہوئی ہے، کیونکہ اس سے AC جو ہے نا وہ اچھے طریقے سے نکال آتی ہے، جو بھی آپ نے نکالنی ہو لگانی ہو اچھے طریقے سے نکال آتی ہے اور لگ بھی جاتی ہے۔ اگر آپ اس کی ایئر جو ہے 3 پہ لے آئیں گے تو یہ ایئر کی پریشر کی وجہ سے جو SMD ہے یہ اڑ جاتی ہیں۔ تو میں تو ایسا ہی کرتا ہوں کہ اس کو جو ہے 1 پہ رکھتا ہوں، اور میرے پاس جو ہے میگنیفائی گلاسز ہیں، تو میں اس میں دیکھ کر جو ہے لگاتا ہوں۔ یہ دیکھیں آگے جو ہے نا میگنیفائی اور لیمپ لگا ہوا ہے، اس میں لائٹ لگی ہوئی ہے،
تو یہ فوکس اسی کا آ رہا ہے. تو ایسی تو لگ گیا ہے, آگے دیکھتے ہیں. اور آپ کو وولٹیج بھی چیک کر کے دکھاتا ہوں. ماشاءاللہ 3.3 اوکے آ گئے. تو ہمارا ریسیور جو ہے ماشاءاللہ آن بھی ہو گیا ہوگا. 1.1 بھی اوکے, 1.8 بھی اوکے, سوری. اور یہ دیکھیں 1.8 بھی ہیں. یہ جو ہے یہ اے ایم ٹرانسسٹر نہیں ہوتا جو آڈیو پہ لگی ہوتی ہے, اس کے میں آپ کو وولٹیج چیک کر کے دکھا رہا ہوں کہ یہ جو ہیں سب اوکے ہی ہیں. تو یہ سوئچنگ ٹرانسسٹر کے وولٹیج ہیں, یہ 1.8 کے ہیں ریم کے. اور یہاں پہ ایک 3.3 ہے, یہاں پہ بھی بالکل اوکے آ رہے ہیں. اور یہ 14 وولٹ بالکل اوکے ہیں. تو یہ جو ہے یہ یو ایس بی جیک کے لیے 5 وولٹ جا رہے ہیں. تو ماشاءاللہ یہ بھی اوکے ہیں. آل ان ون اوکے ہیں وولٹیج. اور بالکل 3.3 بھی اوکے آ رہے ہیں. اور یہ میموری ایسی کہ میں چیک کر رہا ہوں 3.3 ہے, 1.8 ٹھیک ہیں, 3.3 بھی میکسیمم میں ویسے ہی آپ کو چیک کر کے دکھا رہا ہوں. پن نمبر 6 پہ 00 آنے چاہیے اس کے. تو دیکھتے ہیں, آپ کو میں آف کر کے بھی دکھاتا ہوں. یہاں پہ وولٹیج آ جائیں گے پھر چلے جائیں گے, کیونکہ جب یہ 1506 میں جو ہے وولٹ 6 پن نمبر 6 پہ نہیں ہوتے, 00 ہو جاتے ہیں. اور جی ایکس 6805 میں جو ہے نا 22 25 30 تک رہتے ہیں. ماشاءاللہ یہ دیکھیں ریسیور آن ہو گیا ہے. میں نے آف کیا تھا اور پھر آن کیا تھا, تو ماشاءاللہ یہ ریسیور آن ہو گیا ہے. اور یہ ہاں دیکھیں فل آن ہو گیا, کیونکہ اس میں ریڈ لائٹ تو ہوتی ہی نہیں ہے. تو یہ ریڈ لائٹ شو بھی نہیں کرتا, بالکل شو نہیں کرتا یہ ریڈ لائٹ, اور اس میں ہوتی بھی نہیں ہے. آپ میرے لیے دعا کریں, میں آپ کے لیے دعا کرتا رہوں گا. اللہ حافظ.